बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। आज की इस वीडियो में मैं हज़रत अली के अक़वाल ज़राए आपसे बयान करूँगी। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ एंड पर लाइक कर दीजिएगा। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। हज़रत अली ने फरमाया, इंसान वाहिद ऐसी मखलूक है जिसका ज़हर हर लफ्ज़ में होता है। हज़रत अली ने फरमाया, ज़िंदगी उस्ताद से ज़्यादा सख्त होती है। उस्ताद सबक देकर इम्तहान लेता है और ज़िंदगी इम्तहान लेकर सबक देती है। हज़रत अली ने फरमाया, इंसान की असल मौत तब होती है जब वो किसी के दिल से निकलता है। हज़रत अली ने फरमाया, बहुत सी बातों का जवाब सिर्फ खामोशी के साथ देना बेहतर होता है। हज़रत अली ने फरमाया, दोस्ती और मोहब्बत उनसे करो जो निभाना जानते हो, नफ़रत उनसे करो जो बुलाना जानते हो, और गुस्सा उनसे करो जो मनाना जानते हो। हज़रत अली ने फरमाया, 3 चीज़ें आप ईमान तबाह कर देती हैं: अमीरों की महफ़िल, औरतों की सोहबत, जाहलों से बहस। अगर आप हज़रत अली की बात से इत्तेफाक करते हो तो लाइक कर दीजिएगा। हज़रत अली ने फरमाया, दुनिया में हज़ारों रिश्ते बनाओ, लेकिन एक रिश्ता ऐसा बनाओ जब हज़ारों आपके ख़िलाफ़ हों तो एक आपके साथ हो। हज़रत अली ने फरमाया, कोई तुमसे रूठ जाए और फिर वही तुमसे मिलने को तरसे तो उसे कभी मत खोना, क्योंकि वो तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार करता है। हज़रत अली ने फरमाया, अपने दोस्त को इतने ही राज बताओ कि कल को अगर वो तुमसे दुश्मनी पर आमादा हो जाए तो तुम्हें कोई नुकसान ना पहुंच सके। हज़रत अली ने फरमाया, जब तुम्हारे दिल में किसी के लिए नफ़रत पैदा होने लगे तो फ़ौरन उसकी अच्छाई को याद कर लिया करो। हज़रत अली ने फरमाया, धोखे देने के 1000 तरीके हैं, लेकिन सबसे घटिया तरीका मोहब्बत और हमदर्दी का दिखावा करना है। हज़रत अली ने फरमाया, कुछ लोग अपनी आकर की वजह से कीमती रिश्ते खो देते हैं और कुछ लोग रिश्ते बचाते बचाते अपनी कदर ही खो देते हैं। हज़रत अली ने फरमाया, इंसान की अक्ल सिर्फ इतनी है, इसे जानवर कहा जाए तो नाराज़ हो जाता है और इसे शेर कहा जाए तो खुश हो जाता है। हज़रत अली ने फरमाया, जब मेरी दुआएं कबूल होती थी तो मैं खुश होता हूँ, क्योंकि इसमें मेरी मर्ज़ी है, और जब कबूल ना हो तो मैं और खुश होता हूँ, क्योंकि इसमें रब की मर्ज़ी होती है। हज़रत अली ने फरमाया, इंसान 3 चीज़ें कभी नहीं भूलता: अपना टूटा हुआ मान, ला हासिल दुआ और बेपनाह मोहब्बत। हज़रत अली ने फरमाया, इंसान अपनी दुआओं से ही अपना मुक़द्दर लिखता है और इंसान की दुआएं ही इंसान तक वो सब कुछ लाती है जो इसके नसीब में भी नहीं लिखा होता। हज़रत अली ने फरमाया, तुम्हारा रब जिस चीज़ को तुम्हारे करीब कर दे उसमें हिकमत तलाश करो, और जिस चीज़ को तुमसे दूर कर दे इस पर सब्र करो। हज़रत अली ने फरमाया, कभी तुम दूसरों के लिए दिल से दुआ मांग कर देखो, तुम्हें अपने लिए दुआ मांगने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। हज़रत अली ने फरमाया, लोगों के गुलाम मत बनो जबकि अल्लाह ने तुम्हें आज़ाद पैदा किया है। हज़रत अली ने फरमाया, जब तुम किसी को अकेला देखो तो समझ जाओ कि वो सच्चा इंसान है, क्योंकि भीड़ हमेशा मुनाफिक के साथ होती है। हज़रत अली ने फरमाया, किसी पर भरोसा करो तो आखिरी हद तक करो, आखिर में या तो अच्छा सबक मिलेगा या अच्छा दोस्त। हज़रत अली ने फरमाया, तकलीफ़ में हमेशा सब्र से काम लिया करो, क्योंकि सोने को आग से जमाया जाता है और मोमन को तकलीफ़ से। हज़रत अली ने फरमाया, इस सोच के साथ ज़िंदगी में आगे बढ़ो कि अल्लाह ने यकीनन तुम्हारे लिए कुछ बेहतर ही सोचा होगा। हज़रत अली ने फरमाया, जब लोग गुस्से में हो तो इनकी बातें गौर से सुना करो, क्योंकि असल हकीकत तभी सामने आती है। हज़रत अली ने फरमाया, इंसान मायूस और परेशान तब होता है जब वो अपने अल्लाह को राज़ी करने की बजाय लोगों को राज़ी करने में लग जाता है।
حضرت علی نے فرمایا جس انسان کو غصہ زیادہ آتا ہے وہ انسان پیار بھی اتنا ہی زیادہ کرتا ہے اور اتنا ہی صاف دل رکھتا ہے۔ حضرت علی نے فرمایا جب تم نے کسی سے محبت کی ہے تو اس سے ذرا برابر بھی محبت مت مانگو، کیونکہ تم نے محبت کی ہے، تجارت نہیں۔ حضرت علی نے فرمایا جو شخص تمہیں اچھا لگے اس سے کم ملا کرو، اور جو شخص تم کو دو مخلص دلوں کی۔ حضرت علی نے فرمایا اللہ تعالیٰ کبھی دو مخلص لوگوں کو جدا نہیں کرتا، جدا تب کرتا ہے جب دونوں میں سے کوئی ایک منافق ہو۔ اللہ کبھی مخلص کو منافق سے نہیں جوڑتا۔ حضرت علی نے فرمایا غلط بات پر غصہ آ جانا شرافت کی نشانی ہے، لیکن اسی غصے کو پی جانا مومن کی نشانی ہے۔ حضرت علی نے فرمایا حضرت علی سے کسی نے پوچھا کیسے پتہ چلے گا کون کتنا قیمتی ہے؟ حضرت علی نے فرمایا جس انسان میں جتنا زیادہ احساس ہو وہ اتنا ہی زیادہ قیمتی ہے۔ حضرت علی نے پوچھا یہ دنیا بھی کتنی عجیب ہے، ایماندار کو بیوقوف، بے ایمان کو عقل مند اور بے حیا کو خوبصورت کہتی ہے۔ حضرت علی نے فرمایا عقل مند اور احساس لوگ ہمیشہ غم فکر میں ہی رہتے ہیں۔ حضرت علی نے فرمایا اگر رزق عقل و دانش سے ملتا تو جانور اور بیوقوف زندہ ہی نہیں رہتے۔ حضرت علی نے فرمایا زندگی میں کبھی مایوس نہ ہو، کیونکہ ٹھوکر بھی انہی کو لگتی ہے جنہیں اللہ نے تھامنا ہو۔ حضرت علی نے فرمایا آج اگر زندگی مشکل ہے تو کل کی آسانی کا وعدہ بھی اللہ تعالیٰ نے کیا ہے۔ اللہ سے مانگو، خوب مانگو، اللہ تمہیں امید سے بھر کر دے گا۔ حضرت علی نے فرمایا مومن وہ نہیں جس کی محفل پاک ہو، مومن وہ ہے جس کی تنہائی پاک ہو۔ حضرت علی نے فرمایا صبر کی دو صورتیں ہیں، جو ناپسند ہو اسے برداشت کرنا اور جو پسند ہو اس کا انتظار کرنا۔ حضرت علی نے فرمایا ناراضگی ظاہر کرنا دل میں برائی رکھنے سے بہتر ہے۔ حضرت علی نے فرمایا حق کے راستے میں سب سے بڑی سختی یہ آتی ہے کہ انسان تنہا رہ جاتا ہے۔ حضرت علی نے فرمایا ہمیشہ ایسے شخص کو چنا کرو جو آپ کو عزت دے، کیونکہ عزت محبت سے کہیں زیادہ خاص ہوتی ہے۔ حضرت علی نے فرمایا وہ جگہ چھوڑ دو جہاں تمہارے احساس اور تمہارے لفاظ کی قدر نہ ہو، پھر وہ کسی کا دل ہو یا گھر۔ حضرت علی نے فرمایا زندگی کی اصل خوبصورتی یہ نہیں کہ تم کتنا خوش ہو، بلکہ زندگی کی اصل خوبصورتی تو یہ ہے کہ دوسرے تم سے کتنا خوش ہیں۔ حضرت علی نے فرمایا جو شخص ہمیشہ تمہاری خوشی چاہے اس کا اداس ہونا تمہارے لیے فکر کی بات ہے۔ حضرت علی نے فرمایا بے فکر ہو جاؤ، اللہ پاک مخلص دلوں کے ساتھ کبھی ناانصافی نہیں کرتا۔ حضرت علی نے فرمایا کسی کے برا کہہ دینے سے نہ ہم برے ہو جاتے ہیں نہ اچھے، اپنی زبان سے ہر شخص اپنا ظرف دکھاتا ہے اور دوسرے کا عکس نہیں۔ حضرت علی نے فرمایا تم جنت نہ مانگو بلکہ تم دنیا میں ایسے کام کرو کہ جنت تم کو خود مانگے۔ حضرت علی نے فرمایا معاف کرنا سب سے زیادہ اسے زیب دیتا ہے جو سزا دینے پر قادر ہو۔ حضرت علی نے فرمایا دو اعمال ایسے ہیں جن کا ثواب کبھی تولا نہیں جا سکتا، معاف کرنا اور انصاف کرنا۔ حضرت علی سے کسی نے پوچھا کہ جانور انسان میں کیا فرق ہے؟ آپ نے فرمایا جو صرف اپنے لیے سوچے وہ جانور ہے اور جو دوسروں کے لیے سوچے وہ انسان ہے۔ حضرت علی نے فرمایا نماز کی فکر اپنے اوپر فرض کر لو، خدا کی قسم دنیا کی فکر سے آزاد ہو جاؤ گے اور کامیابی تمہارے قدم چومے گی۔ حضرت علی سے کسی نے پوچھا اگر کوئی اپنا ہمیں بھول جائے تو کیا کیا جائے؟ شیر خدا نے فرمایا کوئی اپنا ہو تو کبھی نہیں بھولتا اور جو بھول جائے وہ اپنا نہیں ہوتا۔ حضرت علی نے فرمایا
خوشی انسان کو اتنا نہیں سکھاتی جتنا غم سکھاتا ہے۔ نیک بننے کے لیے ایسے کوشش کرو جیسے حسین بننے کے لیے کوشش کرتے ہو۔ جو تم گالی غصے میں یا مذاق میں دیتے ہو وہ تمہاری قبر کے لیے ایک بچھو بن جاتا ہے۔ حضرت علی نے فرمایا، مصیبت میں ہو تو کبھی نہ یہ سوچو کہ کون سا دوست کام آئے گا، بلکہ یہ سوچو کہ اب کون سا دوست چھوڑ کر جائے گا۔ حضرت علی نے فرمایا، اگر محبت ان سے نہ ملے جن سے آپ پیار کرتے ہو تو پھر محبت اس کو ضرور دینا جو آپ سے پیار کرتے ہیں۔ ناظرین، اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں اینڈ کمنٹ بھی کر دیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔